بسم الله الرحمن الرحيم. ويلكم باك تو ماي شانل ريفرس. سو فرینڈس، آج میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں بہت ہی خوبصورت سے اینڈ ڈفرینٹ سے پلانٹس. پلانٹس شیلفس ڈیزائنس کی ویڈیوز تھی ویورس، ان کے ڈفرینٹ آئیڈیاز اینڈ ان کے ڈفرینٹ ڈیزائنس تھے ویورس، ان کے ڈفرینٹ آئیڈیاز اینڈ ان کے ڈفرینٹ کلرس. اینڈ ڈفرینٹ اسٹائل اینڈ ڈفرینٹ آئیڈیاز فرینڈس، اینڈ امیزنگ آئیڈیاز ویورس. پلانٹس ریکس ڈیزائنس کی ویڈیوز ہیں فرینڈس، سو ان کے ڈفرینٹ آئیڈیاز اینڈ ان کے ڈفرینٹ اسٹائل اینڈ ڈفرینٹ ڈیزائنز ہیں ورڈس، اینڈ امیزنگ آئیڈیاز ہیں فرینڈس.